بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے اتنے خطوط ملنے کے بعد اپنے کزن حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ کو یہ جاننے کے لیے کوفہ روانہ کیا کہ وہاں خود جا کر حالات کا جائزہ لیں کہ کیا حقیقت میں ایسا ہے جیسا ان خطوط میں تحریر ہے۔ حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ اپنے ساتھ اپنے دو کم سن بچوں کو بھی اپنے ساتھ لے کر جب کوفہ پہنچے تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کا آنا وہاں خوش آمدید کیا گیا اور ان کی بہت زیادہ خوش آمدید کی گئی اور لاکھوں لوگوں نے ان کے گرد جمع ہو کر ان کا ساتھ دینے کا عہد کیا اور پورا کوفہ ان کا گرویدہ نظر آنے لگا۔ ان کی خوب آہو بغت کی گئی اور روزانہ انہیں کئی نہ کئی خطاب کے لیے بلایا جانے لگا۔ کئی روز ایسے حالات دیکھ کر حضرت مسلم بن عقیل نے حضرت امام حسین کو خط تحریر کر دیا کہ آپ فوری روانہ ہو جائیں، یہاں آپ اور آپ کے اہل خانہ بالکل محفوظ رہیں گے اور آپ اسی طرح یزید ابن معاویہ کے فتنوں سے بھی محفوظ رہیں گے، کیونکہ یہاں لوگ دیوانہ وار آپ کے آمد کے منتظر ہیں۔ یہاں لوگوں نے آپ کے لیے ایک لشکر کی شکل اختیار کر لی ہے، بس آپ دیر نہ فرمائیں۔ اپنے خاص معتمد کزن کی بات کو آپ نظر انداز نہ کر سکے اور رخت سفر باندھ لیا۔ اپنے والد کی جائے تدفین یعنی عراق کا سفر آپ 19 سال بعد کر رہے تھے اور آپ وہاں جانے سے قبل حج کرنے کو اولویت دے رہے تھے۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔